الحمد للہ ثم الحمد للہ، ہمارے ادارے النکاح رباط الزواج کے ذریعے اس وقت ہزاروں کی تعداد میں رشتے ہو چکے ہیں، اور اس وقت بھی بے شمار رشتے ہمارے ادارے پر موجود ہیں. اگر آپ ہمارے پاس آفس وزٹ کرنا چاہیں تو آفس کا ایڈریس یہاں مینشن ہے. آپ ہمارے پاس کسی بھی دن دوپہر 12 بجے سے رات 8 بجے کے درمیان تشریف لا سکتے ہیں، سنڈے آف ہوتا ہے. آج آپ سے ایک بہت اچھا رشتہ شیئر کر رہے ہیں. یہ بھائی جن کی عمر 28 سال ہے، راجپوت اہل سنت برادری سے ان کا تعلق ہے، ان میریڈ ہیں اور انٹر ان کی تعلیم ہے، پارٹ ٹائم جاب بھی کرتے ہیں، نیو یارک میں رہائش پذیر ہیں، ویسے کراچی کے ہیں اور وہاں ٹیچر ہیں. $10,000 ان کی ماہانہ انکم ہے. ان کے لیے اوورسیز لڑکی کے رشتے کی ضرورت ہے، ویل ایجوکیٹڈ لڑکی ہونی چاہیے. اگر آپ ان سے رابطہ کرنا چاہیں تو ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے، آپ ہم سے ڈائریکٹ واٹس ایپ پر رابطہ فرما سکتے ہیں. اور اگر آپ ان کی مکمل پروفائل دیکھنا چاہیں تو ہماری اپلیکیشن پر رجسٹریشن کے بعد آپ ان کی پروفائل کا سیریل نمبر سرچ میں لکھ کر ان کی مکمل پروفائل دیکھ سکتے ہیں، ان کا نمبر لے کے رابطہ کر سکتے ہیں. النکاح رشتوں کا جہاں.